بسم الله الرحمن الرحيم. خواب کے اندر میسج دیکھنا یا لکھنا، تو اس خواب کے دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں، جیسا کہ خواب کے اندر میسج دیکھنا، لکھنا، کسی کو بھیجنا، کسی سے وصول کرنا، میسج پڑھنا، ڈیلیٹ کرنا وغیرہ. تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 8 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ میسج کے ریلیٹڈ ہیں. تو ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. تو چلیے ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں. خواب کے اندر میسج لکھنا، یہ آرام و راحت پانے، خوشی حاصل ہونے، خوشحال ہونے اور رنج و غم کے دور ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر میسج کسی کو بھیجنا، یہ محنت و مشقت سے کاروبار میں اضافہ ہونے، پریشانی کے بعد خوشی حاصل ہونے اور رنج کے بعد آرام و راحت پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر میسج دیکھنا، یہ صحت مند ہونے، پریشانی دور ہونے اور عمر میں اضافہ ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر میسج وصول ہونا یا میسج کا آنا، یہ حالات سے آگاہ ہونے، علم و حکمت پانے، پریشان ہونے اور فکر مند ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر میسج پڑھنا، یہ خوشخبری پانے، مشکلات دور ہونے، حاجت پوری ہونے اور عزت و مرتبہ پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر میسج ڈیلیٹ کرنا، یہ رازوں پر پردہ ڈالنے، رنج و غم سے بچنے، امن و امان پانے اور خوشی حاصل ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر میسج محفوظ کرنا یا سیو کرنا، یہ عہدہ میں ترقی ہونے، فتح حاصل ہونے، مراد پوری ہونے اور کامیابی حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر میسج پکڑا جانا، یہ مشکلات پانے، عزت و مرتبہ سے گرنے، بدنام ہونے اور ناکام ہونے کی نشانی ہے. ناظرین، اگر یہ انفارمیشن آپ لوگوں کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور مزید ایسی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کے لیے میرے اور اپنے یوٹیوب چینل مرتضیٰ یاسین کو لازمی سبسکرائب کریں. ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.